بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم بنا رہے ہیں پین کیک اور پین کیک سیرپ. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. تو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم پین کیک کے لیے سیرپ تیار کر لیتے ہیں. اس کے لیے میں نے آدھا کپ براؤن شوگر لی ہے, آدھا کپ وائٹ شوگر, ایک کپ پانی, 3 ٹیبل اسپون لیمو کا رس, ایک ٹی اسپون ونیلا ایسنس, 1/4 ٹی اسپون نمک اور ایک ٹیبل اسپون بٹر. پانی لیں گے, پانی گرم ہو گیا, اس میں چینی ڈال دیں گے. میں نے اس کو 3 منٹ تک پکایا ہے اور چولہے کو میں نے میڈیم رکھا ہوا ہے. اس میں ہم نمک ڈال دیں گے, لیمو کا رس. میں نے اس کو 5 منٹ تک پکایا ہے. اب اس میں ہم ونیلا ایسنس ڈالیں گے, بٹر ڈال دیں گے. بٹر ڈال کے میں نے اس کو 2 منٹ تک پکایا ہے. اب یہ تھک ہو گیا, اب ہم چولہا بند کر دیتے ہیں. کیک تیار کرنے کے لیے میں نے 2 کپ میدا لی ہے, 2 انڈے, 1.5 کپ دودھ, 4 ٹیبل اسپون چینی, 3 ٹیبل اسپون میلٹڈ بٹر, 1 ٹیبل اسپون ونیلا ایسنس, 1.5 ٹیبل اسپون بیکنگ پاؤڈر اور 1/3 ٹی اسپون نمک. پہلے ہم میدے کو, بیکنگ پاؤڈر کو اور نمک کو چھان کے رکھ لیتے ہیں. یہ میں نے ایک باؤل لی ہے, اس میں ہم انڈے ڈالیں گے, ان کو پھینٹ لیں گے, چینی ڈال دیں گے, اس کو مکس کریں گے. چینی کو مکس کرنے کے بعد دودھ ڈالیں گے, میلٹڈ بٹر, ونیلا ایسنس اور ان کو مکس کر لیں گے. میں نے ساری چیزوں کو مکس کر دی ہے. اب اس مکسچر میں ہم میدے والا مکسچر ڈالتے جائیں گے اور اس کو مکس کرتے جائیں گے. کیک کا بیٹر تیار ہو گیا ہے, اب ہم کیک بنانا شروع کرتے ہیں. نان اسٹک توا یا پین لے لیں. توا گرم ہو گیا ہے, اس پہ ہم کیک کا بیٹر ڈال دیں گے. جب کیک کے اوپر سے ببل پھٹنا شروع ہو جائیں گے تو ہم اس کی سائڈ کو چینج کر دیں گے. چولہے کو میں نے کم رکھا ہوا ہے. کیک ہمارا دوسری سائڈ سے بھی تیار ہو گیا ہے, اب ہم اس کو اتار لیتے ہیں. اسی طرح سے ہم باقی بھی تیار کر لیں گے. یہ میں نے سارے کیک تیار کر لیے ہیں. اب سیرپ کو ایک باٹل میں ڈال لیتے ہیں. اب ان کے اوپر ہم سیرپ ڈال دیتے ہیں. بہت ہی سافٹ تیار ہوئے ہیں پین کیک تیار ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ, اللہ حافظ.